बेगुनाह लोगों को कत्ल किया गया। ये वो रास्ता है जो कि मिनी स्विट्ज़रलैंड को जाता है, जो कि बहुत ही दुर्गम है। चारों तरफ ऊंची नीची खाइयाँ हैं। आप यहाँ पर पैदल भी जा सकते हैं, मगर अगर से आप जिस्मानी तौर पे मजबूत हैं तो पहुँचेंगे, वरना आपको इन पोनी राइडर करना पड़ेगा, जो कि आसपास के गरीब लोग इन घोड़े की सवारी कराकर आपको इस मकाम पे पहुंचाते हैं। आप देख रहे हैं, यही मिनी स्विट्ज़रलैंड है, जो कि वाकई बहुत ही खूबसूरत है। और इसी जगह पर उन जालिमों ने, उन दहशतगर्दों ने, उन आतंकवादियों ने 28 लोगों को शहीद किया। और सबसे बड़ा जुल्म ये किया उन्होंने कि जब वो लोगों को गोली मार रहे थे तो उनका मज़हब पूछ रहे थे। इन लोगों ने अपनी गोलियों से लोगों को मारा, लोगों को शहीद किया, मगर अपनी बोली से, अपने अल्फाज से पूरे हिंदुस्तानियों को ज़ख्मी कर दिया। उन्होंने पूछा, तुम हिंदू हो या मुसलमान? अगर मुसलमान हो तो कलमा सुनाओ। इसका क्या मतलब आप समझते हैं कि ये बहुत भी बड़ी साजिश है, जो कि इस हिंदुस्तान में 1 अरब 40 करोड़ लोग बसते हैं, जिसमें हिंदू भी हैं, मुसलमान भी हैं, सिख भी हैं, ईसाई हैं और तमाम धर्मों के लोग हैं। उनके बीच एक खाई पैदा करना, उनके अंदर एक दरार डालना, उनके अंदर डिफरेंसेस पैदा करना, ये इनका मकसद था। इन लोगों ने 28 लोगों को ही शहीद नहीं किया, बल्कि यहाँ की हिंदुस्तान की पूरी आवाम के दिल को ज़ख्मी किया है। ये मज़हब के नाम पर अपनी दुकान चलाते हैं, और जब इन्होंने अपनी इस मुहिम को अंजाम दे देते तो बहुत ही बेशर्मी से कहते हैं कि ये घटना, ये मुहिम, ये क़त्ल गारत जैश मोहम्मद ने किया है, लश्कर तोयबा ने किया है। इनको शर्म नहीं आती कि जैश मोहम्मद का मतलब ये समझते हैं। जैश मोहम्मद का मतलब होता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फ़ौज, और लश्कर तैयबा का मतलब होता है कि फ़रिश्तों की फ़ौज। बताइए, ये फ़रिश्ते हैं? बताइए, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फ़ौज हैं। अपनी दुकान चलाने के लिए ये मज़हब का सहारा लेते हैं, ये धर्म का सहारा लेते हैं, क्योंकि इनकी परवरिश सिर्फ़ चंदे से और चुटकी से होती है। इनको नहीं मालूम कि दुनिया के अंदर ज़िंदगी कैसे गुजारी जाती है, कैसे दूसरी कौमों के साथ, कैसे दूसरे भाइयों के साथ रहा जाता है। ये सिर्फ़ सरहद पार से बैठकर जो गरीब लोग हैं उनको पैसे की लालच में आतंकवादी बनाते हैं। अपने बच्चों को ये इंग्लैंड और अमेरिका में पढ़ाते हैं, और गरीब लोगों के बच्चों को ये उनके माइंड को इतना वाश करते हैं, धर्म का इतना जहर भर देते हैं कि वो चलता फिरता एक दरिंदा बन जाता है, और उसके अंदर वो मानव बम कभी काम कहीं कहीं अंजाम देता है। ये है इनकी मुहिम। इनको ये नहीं मालूम कि हमारा हिंदुस्तान 1 अरब 40 करोड़ यहाँ पे इंसान बसते हैं, जिसमें हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई सभी लोग इतना मिलजुल के, इतनी मोहब्बत से रहते हैं। ये सही है कि कभी कभी आपस में डिफरेंसेस पैदा होते हैं। क्या एक घर के अंदर 4 बर्तन होते हैं तो आपस में टकराते नहीं? मगर जब हिंदुस्तान की बात आती है, जब हिंदुस्तान की सालमियत की बात आती है, जब हिंदुस्तान की अखंडता की बात आती है, जब हिंदुस्तान की एकता की बात आती है, तो हम सारे लोग एक हैं। क्योंकि चाहे हिंदू हो चाहे मुसलमान हो, यहीं पर पैदा होता है और यहीं पर मर जाता है। और ये हमारे ही देश के हिस्से पे, हमारे ही टुकड़े पे ये बसने वाले लोग हम ही को लड़ा रहे हैं और कह रहे हैं कि तुम हिंदू हो कि मुसलमान। उन्होंने इन बेगुनाह लोगों को, इन मासूम लोगों को अपनी बंदूक का निशाना बनाया। और ये बेचारे, किसी की शादी हुई थी, कोई हिंदुस्तान की इस जन्नत को देखने के लिए आया था, कुछ लोगों ने पैसा इकट्ठा करके कश्मीर का दीदार करने आए थे। उनको क्या मालूम था कि यहाँ हम जाएंगे और फिर वापस लौट के कभी अपने घर न पहुँच पाएंगे। ये दरिंदे इन जंगलों के अंदर छुपे हुए थे, और जब उनको समझ में आ गया कि अब जो है यहाँ पे इस मुहिम को अंजाम देना है, तो उन्होंने इस तरह से अंजाम दिया कि लोगों के शानो गुमान में नहीं था। लोग यहाँ की खूबसूरती, यहाँ के पहाड़ों और यहाँ के दरख्तों को देखकर इतने
خوش تھے اور یہاں پہ ان کی قہقہے، بچوں کی ہنسی خوشی کی آواز، اور لوگوں اتنے مگن تھے کہ انہوں نے سوچا بھی نہیں تھا کہ ایسا ہو جائے گا، مگر آدھا گھنٹہ 1 گھنٹے کے اندر ان کی پوری دنیا بدل گئی۔ اور جب ہم لوگ بھی یہاں پہ گئے تھے تو یہاں پر روز 2-2,500 3,000 لوگ یہاں پر آتے ہیں، جبکہ اس کا راستہ بہت ہی مشکل ہے۔ تقریباً زمین سے یہ 400-500 میٹر کی اونچائی پر ہے، اور راستہ پہ اوبڑ کھابڑ ہے، چلنے کے لیے راستے میں کیچڑ گڈھے ہیں، اور یہ بیچارے یہاں کے جو غریب لوگ ہیں وہ اپنے گھوڑے کے ذریعے پہنچاتے ہیں اور اس کی اجرت لیتے ہیں۔ ان کو یہ بھی نہیں معلوم کہ ان غریبوں کا روزگار کہاں سے آئے گا۔ کوئی اب یہاں پر آنے کی دوبارہ جرت کرے گا؟ جو مقام اتنا خوبصورت پوری دنیا میں مشہور ہے، جسے منی سوئٹزرلینڈ کہا جاتا ہے، اس کی مشابہت سوئٹزرلینڈ سے ملتی ہے، اور اس کو ان لوگوں نے ایک قبرستان بنانے کی کوشش کی ہے۔ ہمارے سسٹم کی یہ ہماری ایک کمی ہے کہ جب ہمارے یہاں کوئی گھٹنا ہو جاتی ہے تب ہم بیدار ہوتے ہیں، اور ہم پہلے نہیں سوچتے کہ ہمیشہ سانپ اور جو جنگلی جانور ہوتے ہیں وہ اس طرح کے جنگل میں رہتے ہیں، وہ کبھی بھی یہ کسی انسان کو ڈس سکتے ہیں۔ اور وہی ہوا کہ یہ انسان کے بھیس میں یہ جنگلی یہ سانپ جو ہے انہوں نے اسی جنگل میں پناہ لی اور یہاں کے لوگوں کو نکل کے اچانک ڈس لیا۔ جبکہ جب آپ کشمیر آئیں گے تو کشمیر میں چاروں طرف آپ کو فوج کی گاڑیاں دندناتی ہوئی ملیں گی، اور ہر طرف بنکر دکھائی پڑیں گے جہاں پہ ہمارے فوجی بھائی بیٹھ کے اس دیش کی حفاظت کرتے ہیں۔ مگر جہاں پر روز 2,000-3,000 لوگ اکٹھا ہوتے ہیں، وہاں پر نہ تو کوئی گارڈ دکھائی پڑا، نہ تو کوئی سیکورٹی دکھائی پڑی، بس زیپلنگ والے، اور یہاں پر چھوٹے موٹے ہوٹل ہیں، اور یہ بیچارے پونی رائڈنگ والے ہم لوگوں کو تھوڑا گائیڈ کرتے ہیں، اور یہاں پہ کچھ بھی نہیں تھا۔ جبکہ ہم لوگ بیتاب ویلی گئے، چندن باڑی گئے، آرو ویلی گئے، تمام جگہ گئے، ہم لوگوں نے گھوما، مگر کہیں ہم کو وہاں سیکورٹی نہیں دکھائی پڑی۔ اور اب خیال آتا ہے کہ یہ بہت بڑی چوک ہے ہماری کہ ہمیں ان جگہوں پر سیکورٹی کا ضرور انتظام کریں، اور یہاں پر CC کیمرے لگائے جائیں، تاکہ جو یہ ظالم ہے، جو یہ آتنکوادی ہیں، یہ دہشت گرد ہیں، ان کو ہم پہچان سکیں، ان کو جان سکیں، ان کی ایکٹیویٹی پہ ہماری نظر ہو، کیونکہ پورے ہندوستان کے ٹورسٹ یہاں پر اس خوبصورت مقام کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں۔ ہاں ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کتنا دل فریب منظر ہے، چاروں طرف ہریالی ہے، پہاڑوں پہ برف جمی ہوئی ہے، اور دیودار کے یہ اونچے اونچے پیڑ، چاروں طرف خوبصورت جنگل، اور یہاں لوگ اس کی خوبصورتی میں اتنا مدہوش ہو جاتے ہیں، اتنا مگن ہو جاتے ہیں کہ ان کے خواب و خیال میں نہیں ہوتا کہ یہاں پر ایسا ہو سکتا ہے۔ شاید یہاں کے رہنے والوں نے بھی کبھی محسوس نہ کیا ہو، مگر یہاں پر ہمیشہ تاریخ رہی، اتہاس رہا ہے کہ یہاں برابر اٹیک ہوتے رہتے ہیں آتنکوادیوں کے، کیونکہ ان کے آقا جو بیٹھے ہوئے پاکستان سے، وہ وہاں پہ ان غریب لوگوں کو ان کا مائنڈ واش کر کے یہاں پر اس طرح کا حملہ کرواتے ہیں۔ تو لوگوں کو جاننا چاہیے، یہاں کے استھانی پرشاسن، یہاں کا جو مکھ منتری ہیں، ان کو بھی اس بارے میں غور و فکر کرنی چاہیے۔ جب گھٹنا گھٹ جاتی ہے تو سارے لوگ بیدار ہو جاتے ہیں، طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں، اور یہ پاکستان کو اس کی سزا ضرور ملنی چاہیے۔ جن لوگوں نے اس جگن اپرادھ کیا ہے، لوگوں کی ہتیائیں کی ہیں، معصوم لوگوں کو مارا ہے، اور مذہب کے نام پر نفرت پھیلانے کی کوشش کی ہے، جو کہ سب سے بڑا ظلم ہے، اس کی سزا ان کو ملنی چاہیے۔ اور ہمارا دیش کا یہ ہندو سکھ یہ ہمارے بڑے بھائی کی طرح ہے، انہیں مسلمان اپنا بڑا بھائی تسلیم کرتے ہیں، اور انہی کو اپنا گارجین سمجھتے ہیں، اور جب ہندوستان پہ کسی حملے کی یا کسی طریقے آنچ آئے گی تو سارے بھائی ہم لوگ ایک ہو کر اس ہندوستان کی سالمیت، اس کی اکھنڈتا کے لیے لڑیں گے، اور ہم سارے ایک ہیں۔ ہمارے اندر محبت ہونی چاہیے، کیونکہ یہ ہم سب کا دیش ہے، ہم کو یہیں رہنا ہے، اور اس طرح کے چھوٹے وچار کے لوگ، اس طرح کے لوگ یہاں پر اپنے اس طرح کے لوگوں کو بھیجتے رہیں گے اور نفرت پیدا کرتے رہیں گے۔ اسی کے ساتھ میں اپنی بات کرتا ہوں۔ جے ہند، خدا حافظ۔